وبارك على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. رواه أبو داود والترمذي ورواه البخاري في كتاب الكنى، وقيل رواه البخاري في كتاب الأدب المفرد، ولكن لا يوجد هذا الحديث في الأدب المفرد، ولعل ذلك سقط جاء من النساخ أو التابعين، والعلم عند الله سبحانه. یہ حدیث جو اس وقت پڑھی گئی ہے، جہاں بھی سفر میں حاضری ہوتی ہے اور درس کے سلسلے میں، تو میں یہ حدیث پڑھ دیتا ہوں تاکہ حاضرین کا تسلسل باقی رہے. تسلسل کے باقی رہنے کا مطلب یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ حدیثیں خاص صفت کے ساتھ نقل کی جاتی ہیں، روایات میں ان صفات کا اہتمام کیا، جیسے بعض حدیثیں مکے میں سنی گئیں تو مسلسل مکہ کہلائیں گی، بعض کے روایات حفاظ ہیں تو وہ مسلسل بالحفاظ کہلائیں گی، بعض کے روایات قرا ہیں تو وہ مسلسل بالقرا کہلائیں گی، اور بعض کے روایات شعرا ہیں ان کو مسلسل بالشعرا کہا جاتا ہے. انہی میں ایک مسلسل بقراءت سورۃ الصف ہے، صحابی نے اول خاص انداز میں سورۃ صف کی قراءت کی، اور واللہ متم نورہ بے اضافت متم الى نورہ کے بجائے واللہ متم نورہ تنوین متم اور نورہ کے نصب کے ساتھ پڑھی. بس یہ سلسلہ بعد میں چل پڑا، اور ہر شاگرد میں آنے والے اور سننے والے انسان کو اسی طرح سے سورہ صف پڑھ کر سنائی. اس کا نام مسلسل بقراءت سورۃ الصف ہے. سب سے زیادہ مسلسلات میں یہی حدیث اثر سمجھی جاتی ہے، ورنہ عامتاً مسلسلات کی اسانید میں کہیں نہ کہیں نقص، کمی ہے وغیرہ ملتا ہے. حافظ یوتی کی رائے یہ ہے کہ مسلسل بالحفاظ بھی مسلسل بقراءت سورۃ الصف کی طرح سے قوی السند ہے. بہرحال ان سب سے پہلے مسلسل بالاولیت کو نقل کیا جاتا ہے. ابھی جو حدیث پڑھی گئی یہ اس کا نام ہے، اس لیے کہ ہر شاگرد میں سب سے پہلے وہ روایت اپنے استاد سے سنی ہے، اور ہم سے لے کر سفیان ابن عیینہ تک جو تبع تابعی ہیں یہ سلسلہ پایا جاتا ہے. ہم نے سب سے پہلے یہ حدیث حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ مہاجر مدنی سے، انہوں نے اپنے شیخ و مرشد حضرت اقدس مولانا خلیل احمد مہاجر مدنی سے، انہوں نے اپنے استاد حضرت مولانا عبد القیوم بڑھانوی سے، انہوں نے حضرت شاہ اسحاق محدث دہلوی سے، انہوں نے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی سے، انہوں نے اپنے والد
شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے سنی ہے اور شاہ صاحب کی سمجھ ان کے وسادہ الفضل المبین فی المستنصر من حدیث النبی الامین میں الاول تاخر ذکر کی گئی ہے. اسی طرح یہ حدیث میں روایت کرتا ہوں احمد ابن سلام ابن احمد سودانی، احمد قلاش شامی، احمد ابن عبداللہ ادو اور بعض مشائخ سے، اور یہ سب روایت کرتے ہیں شیخ محمد یاسین فادانی سے، یہ بڑے مشہور صاحب روایت عالم گزرے ہیں جو انڈونیشیا کے رہنے والے تھے، مکہ مکرمہ میں آ کر مقیم ہو گئے تھے اور وہیں انہوں نے متن بنا لیا اور وہیں ان کی وفات ہوئی ہے. میں نے شیخ فادانی کا زمانہ بھی پایا ان کی موجودگی میں، اللہ کی توفیق سے کئی بار مکہ میں حاضری ہوئی، لیکن میرے مقدر میں ان سے سماعت نہیں تھی. یہ وہی چیز ہے جس کو محدثین کہتے ہیں السماع رزق، محدث کی حدیث سن لینا بھی ایک روزی ہے، جیسے روزی مقدر سے ملا کرتی ہے اسی طرح سے سماعت بھی مقدر ہی سے نصیب ہوتی ہے. اسی لیے محدثین کرام سماعت من المشائخ کا اہتمام فرمایا کرتے تھے، اور اگر کوئی بڑا محدث فوت ہو جاتا تو اس کے غم کے اوپر بے انتہا غم کرتے تھے. علامہ سمعانی رحمت اللہ علیہ نے انصاب میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ کسی حافظ حدیث کا انتقال ہو گیا تو ایک جوان بچہ اپنے بال نوچنے لگا، رونے دھونے لگا کہ اب میں کیا کروں، اتنے بڑے عالم کا انتقال ہو گیا اور ان سے میری ملاقات اور ان سے اخذ و استفادہ حدیث حاصل نہیں ہو سکا. تو اس کے والدین نے یہ انتظام کیا کہ اس کو ایک دوسرے مشہور حافظ حدیث کے یہاں اس کے ماموں کے ساتھ بھیجا. اس لڑکے کی عمر غالباً 17 سال کی تھی. تو محدثین کرام کو حدیث پاک کی سماعت کا بڑا زبردست اہتمام تھا، وہ مشہور مشائخ سے سننے اور ان سے استفادہ کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے. اسی کوشش کا ایک اثر ابقاء تسلسل بالاولیت ہے، ہر شاگرد میں اپنے استاد سے سب سے پہلے یہی حدیث سنی ہے. بیچ میں بات کوشش کی آ گئی، یہ یاد رکھنا چاہیے محدثین میں اس فن کے زندہ رکھنے کے لیے تن من دھن سب کی بازی لگا دی اور نہ معلوم کتنی مشقتیں برداشت کی ہیں. ابو حاتم محمد بن ادریس رازی ایک مشہور حافظ حدیث ہیں جو امام بخاری کے قریب الزمان ہی نہیں بہت سے شیوخ میں استفادہ کرنے میں ان کے شریک ہیں. انہوں نے 1000 فرسخ کا پیدل سفر کیا. 1 فرسخ 3 میل کا ہوتا ہے، تو 1000 فرسخ کے 3000 میل بن گئے. سوچیے ان حضرات میں حدیث کی طلب کرنے میں کیسی کاوش کی ہے. ایک مرتبہ حافظ ابوالفضل محمد بن طاہر مقدسی
رحمہ اللہ تعالی جا رہے تھے، رات کا وقت، بخارا کی سردی، جس کے متعلق معروف ہے پانی گرتے ہی برف بن جاتا ہے، رات کے اندھیرے میں ایک آدمی نظر پڑا، اس سے پوچھتے ہیں اجنیون انت ام انسیون، تو جنات ہے یا انسان ہے؟ جیسے ان پگڑی والوں سے میں پوچھوں اجنات انتم ام انسان، تو یہ کہیں گے لا جنات ولا انسان بل حیوان، کہ کیوں خام خواہ کی زینت کے لیے پگڑیاں باندھتے ہیں، اتباع سنت مقصود نہیں ہوتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پگڑی باندھنا تو ثابت ہے، مسلم شریف میں وارد ہے، لیکن ایسا اہتمام التزام کہ جب دیکھو پگڑ کا ایک گٹھر سر کے اوپر لپیٹے ہوتے ہیں۔ ابھی مجھے ایک صاحب ملے تھے، پگڑا باندھے ہوئے تھے، میں نے ان سے کہا یہ پگڑ آپ کیوں باندھے ہوئے ہیں؟ کہنے لگے میں 30 سال سے باندھتا ہوں۔ میں نے کہا یہ بدعت ہے، جس چیز کا شارع سے ثبوت نہیں ہے وہ بدعت ہے، پگڑی باندھنا ثابت اور پگڑی کا التزام و اہتمام کرنا غیر ثابت، اس لیے یہ اہتمام و التزام بدعت ہو جائے گا۔ وہ بہت نیک آدمی ہیں، 30 سال کی پگڑی انہوں نے 1 سیکنڈ میں اتار لی، وہ ہمارے یہاں مشہور تھے اپنی نیکی کے اعتبار سے، انہوں نے یہی کیا۔ بچوں جو عمل کرو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں کرو اور ان کے راضی کرنے کے لیے کرو، ان کی رضا اللہ کی رضا کے حاصل ہونے کا ذریعہ ہے، اس لیے اللہ کو راضی کرنا اگر چاہتے ہو تو تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرو، یہ ہے سلال اور اسی کا نام ہے اتباع سنت، اور اگر تم نے کسی لا یلزم کو یلزم بنا لیا، غیر لازم کو لازم سمجھ لیا، تو یہ چیز سنت نہیں ہوگی، خلاف سنت ہوگی۔ مولوی یوسف صاحب اس کا ترجمہ تو نہیں کرنا ہے، سمجھ رہے ہیں لوگ؟ ایک میں جوانی میں پگڑی باندھتا تھا، میرے استاد و مربی اور محسن اعظم حضرت مولانا اسدالدہ صاحب رحمت اللہ علیہ کو کشف ہوا، مجھ سے پوچھا تم پگڑی کیوں باندھتے ہو؟ میں نے کہا حضرت سردی بہت لگتی ہے، تو فرمایا سنت کی نیت سے باندھو۔ تو اس کے بعد میں سنت کی نیت کر لی۔ اسی طرح میں بڑے بڑے بال رکھتا تھا، حضرت شیخ نے ایک دن سبق میں فرمایا کہ بال رکھنے کی اجازت نہیں ہے، تو میں نے کہا جی اور شجاع الدین؟ فرمایا اس کے لیے جائز ہے، پھر فرمایا اس کے لیے بھی جائز نہیں۔ میں سمجھ گیا یعنی اس کا جو ہے بال رکھنا لوگوں کی ترغیب کا سبب ہوگا، اس لیے منع ہے۔ کہ آپ کیوں بال رکھتے تھے؟ بچوں میرے پاس کپڑے نہیں تھے سر ڈھانکنے کے لیے، تو میں بڑے بڑے بال رکھتا تھا اور لٹکائے رہتا، کان میرے ڈھکے رہتے تھے، یہ تھا میرے بال رکھنے کا سبب، ورنہ میں ہر ہفتے سر مڈانے کا عادی تھا۔
بس ایک مرتبہ پیسے بالکل نہیں تھے، طبیعت خراب تھی، میں بال نہیں مڈا سکا، آئندہ ہفتہ بھی پیسہ نہیں تھا، چار ہفتے گزر گئے اور بال نہیں مڈائے جا سکے، اب کیا کریں؟ سوچا کہ بعد میں مڈا دیں گے، بال رکھ لیے، گرمی آئی، تین مہینے چار مہینے تک تو بال نے ستایا نہیں اور گرمی میں بہت تکلیف ہونے لگی، تو عبد الحکیم ہگلوی ایک بنگالی طالب علم تھے، کہنے لگے لائیے میں آپ کے پٹے کاٹ دوں، انہوں نے بال کاٹ کے پیچھے سے چھوٹے کر دیے، مجھے بہت آرام معلوم ہوا، میں نے بال رکھنے کا فیصلہ کر لیا کہ بڑا اچھا نسخہ ہے، چار مہینے پیسے نہیں دینے پڑے، اور اب چار مہینے کی اور چھٹی مل گئی، اس طرح میں نے بال رکھے تھے۔ ایک ڈاکٹر تھے، میں بیمار تھا، انہوں نے کہا کہ اس بال کو کٹوا دیجیے، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب یہ بال تو مینا میں کٹیں گے، اس سے پہلے نہیں ہو سکتا، تو ڈاکٹر صاحب نے کہا اچھا ہلکے کرا دیجیے، تو میاں میں نے جو ہے ایک بڑی مدت کے بعد جو غالباً 14 سال تھی مینا میں حلق کرایا، تو میرے ایک شاگرد تھے وہ بھی بال رکھتے تھے، بڑے خوبصورت تھے ان کے بال، انہوں نے جو دیکھا کہ یہ بیٹھے ہوئے حلق کروا رہے ہیں تو وہ بھی میرے بال آئے اور بیٹھ گئے کہ میرے بال کا حلق کر دو، سمجھے بھائی، میں نے بال جو رکھے تھے وہ اقتدام سنت کی نیت سے نہیں تھے، اپنی ضرورت کی وجہ سے تھے، پھر بعد میں اتباع سنت کی نیت سے رکھ لیے، تو ارادہ یہی کیا جیسے حضور نے حج میں حلق کرایا تھا ایسے ہی میں بھی حلق کراؤں گا، اللہ نے اپنے کرم سے توفیق دے دی۔ مجھے اپنا قصہ یاد آ گیا، جب میں حج نہیں کیے ہوئے تھا تو میرے منہ سے ایک جملہ نکلتا تھا، اے اللہ مجھ کو مواقف نبویہ میں وقوف نصیب فرما، جہاں انہوں نے وقوف کیا ہے مجھے وہاں پہنچا دے۔ عجیب بات، شاید وہ دعا قبول ہوئی تھی، میں بلا ارادہ وہیں پہنچ جاتا تھا جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات میں وقوف کیا تھا، مزدلفہ میں گئے تھے اور مینا میں جہاں آپ کی منزل تھی، خاص وہ جگہ جہاں حضور نے نماز پڑھی تھی، ترکی میں اس جگہ کی حفاظت کی تھی، اور وہ آخری سال تھا اس جگہ کے محفوظ رہنے کا، وہاں بے حد تپش تھی، میں نے 2 رکعت جلدی جلدی پڑھ لی، اس کے بعد پھر وہ جگہ ختم ہو گئی اور اب مسجد کا جز بن گئی ہے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، سنت کے اتباع میں کام کیا جائے، کوئی سا کام ہو سنت کے اتباع میں وہی کام قیمتی ہو جاتا ہے، اور اگر اتباع رسول نہ ہو تو اس میں قیمت نہیں پیدا ہوتی ہے۔ المواہب ایک کتاب ہے، مواہب الجلیل، شیخ خلیل کی مختصر کی شرح، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک عالم تھے، وہ 33-33 مرتبہ تسبیحات پڑھنے کے بجائے 100-100 مرتبہ پڑھتے تھے،
خواب دیکھا ایک میدان ہے، اس میں لوگ جمع ہیں، اعلان ہو رہا ہے، لوگ آ کر تسبیح کا ثواب لے جائیں، بس ذرا سی دیر میں ایک خلقت میں تسبیح کا ثواب حاصل کر لیا، ان کا نام نہیں آیا۔ انہوں نے عرض کیا کہ میں نے بھی تو تسبیح پڑھی ہے، جواب ملا یہاں تو ان لوگوں کو اجر دیا جا رہا ہے جنہوں نے رسول کے اتباع میں ان کے بتائے ہوئے طریق پر تسبیح پڑھی ہے، اور تم نے تو اپنی طرف سے یہ ایک عدد مقرر کر کے پڑھا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ طریقہ رسول محبوب عند اللہ ہے، اور اس کی وجہ سے زیادہ قرب حاصل ہوتا ہے۔ اسی لیے محققین صوفیہ اس بات کا اہتمام کرتے تھے کہ عمل سنت کے دائرے میں ادا ہو جائے۔ حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے ایک موقع پر کسی طالب کے خطرے سے اطلاع پا کر، غالباً کشف کے ذریعے ہوئی ہوگی، فرمایا طریقِ سنت بے خطر ہے۔ دو مرتبہ یہ لفظ فرمایا تھا۔ بچوں، طریقِ سنت کیا ہے؟ یہ طریق اللہ کی طرف سے ریزرویشن کی طرح سے ہے، جیسے ریزرویشن میں جگہ متعین ہو جاتی ہے، ایک کی جگہ دوسرا نہیں بیٹھ سکتا، ایسے ہی طریقِ سنت پر عمل کرنے سے وہ عمل بالکل متعین ہو جاتا ہے، اور انسان کو اس کے رد ہونے کا اگر کوئی اور فاسد نیت نہ آئے تو احتمال نہیں رہتا ہے۔ حدیث شریف اسی لیے پڑھی جاتی ہے کہ ہمارا آپ کا عمل سنت کے موافق ہو جائے اور مستند ہو جائے۔ مستند عند اللہ ہو جانے کے بعد اس پر آپ لوگوں کو اجر و ثواب ملے گا۔ ایک مرتبہ ہم دفتر میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک آدمی آیا، مولوی اطہر سے کہنے لگا کہ مولوی صاحب، میں حج کو جا رہا ہوں، مجھے کوئی دعا بتا دیجئے۔ کہنے لگے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔ تو بیچارہ شہر کا آدمی تھا، کہنے لگا، یہ اطہر کہنے لگا، یہ رجسٹرڈ دعا ہے، سمجھے، قرآن میں آئی ہے۔ تو بھائی، رجسٹرڈ دعا پڑھنے سے یقین کی حد میں دعا حاصل ہوگی، اور جب یقینی دعا آپ نے کر لی تو اللہ سے اگر صدق نیت ہو اس دعا کے یقیناً مقبول ہونے کا ایک آسرا ہو جاتا ہے۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ طواف کر رہے تھے، چاروں طرف بس یہی دعا پڑھ رہے تھے۔ قاضی عیاض نے لکھا ہے یہ حدیث، یہ دعا جوامع دعا میں سے ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، دنیا کی ہر خیر خوبی کو شامل ہے، اس میں انسان کی صحت، عزت، عافیت، راحت، وسعت رزق،
سکون و چین سب داخل ہیں. اور اب وفی الآخرت حسنہ کے عموم میں بھی سب چیزیں داخل ہیں. قبر کا سوال، پل صراط سے گزرنا اور میدان محشر کا حساب، سب اس میں داخل ہیں. یہ چیز میرے ذہن میں آئی تھی، میں نے اپنی کتاب پر لکھ لیا تھا، لیکن اس کے بعد قاضی ایاز کے کلام میں یہ بات ملی. میں نے اپنا نام چھوڑ کر قاضی کی طرف اس کلام کو منسوب کر دیا. تو ایک سوڈانی طالب علم تھے، کہنے لگے آپ نے اپنا نام کیوں ہٹا دیا، قاضی کا ذکر کر دیا. میں نے کہا بھائی قاضی اللہ کے مقبول بندے ہیں اور دنیا کے مستند عالم ہیں، تمام شراح حدیث ان پر اعتماد کرتے ہیں. اگر قل تو کہہ کے میں نے اپنی طرف ایک بات منسوب نہ کی اور قاضی کی طرف کر لی، تو اس بات میں طاقت، قوت، شوکت آ جائے گی. اس لیے میں قاضی صاحب کی طرف اس دعا کی نسبت کرتا ہوں. تو آپ کو جو کوئی کام کرنا ہو اور وہ رجسٹرڈ مل جائے تو اس کام کو کریے. کہ رجسٹر کام کون سا ہے؟ جو حضور سے ثابت ہے. آپ کا ہر طریقہ رجسٹرڈ ہے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرے گا وہ اللہ کی اطاعت کرنے والا شمار کیا جائے گا. یہ مدرسے اسی لیے قائم کیے جاتے ہیں تاکہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا طریقہ عام ہو، اس کے مطابق سارے لوگ اپنی زندگی کے مطابق فیصلے کریں، اس کے مطابق عمل درآمد کریں. میرے بھائیو، اللہ کے رسول نے جو کچھ بتایا وہ اللہ سے لے کر بتایا ہے، اور اللہ نے اپنے نبی کے بارے میں خود اعلان کیا ہے سورہ فتح میں، محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں. یعنی وہ اللہ کے پیامات سناتے ہیں، لہذا جو چیز ان کے منہ سے نکلے اس کو پکڑ لو اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو بنا لو، اصلاح کر لو. اور اللہ تعالی نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہترین اقتضا ہے. یعنی اگر کسی کی بات مان کر چلنا ہے تو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات مان کر چلیں، ان کے طرح سے اعمال کریں، اور رسول کے بھیجنے کا ہی مقصد ہے. اگر صرف تعلیم مقصود ہوتی تو اللہ کی طرف سے، اللہ کی قدرت سے قرآن کریم کسی زنجیر میں باندھ کر اتار دیا جاتا. یہ نہیں ہوا، بلکہ اللہ کے رسول کے قلب اطہر پر قرآن پاک کی آیات کا نزول ہوا، اور وہ آپ آیتیں امت کو بتاتے اور سناتے تھے. یہ آپ کو اس لیے بھیجا گیا تھا کہ اللہ کی باتیں صاف صاف سنا دیں، اور سنانے ہی نہیں اس کے معنی بتا دیں.
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَالَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. اللہ ہی میں امیین میں ایک رسول انہی میں سے مبعوث فرمایا جس کے تین کام ہیں. نمبر ایک یتلو علیہم آیاتہ, وہ ان کی آیتوں کو تلاوت کرتے ہیں یعنی پڑھنے کا طریقہ سکھاتے ہیں. پڑھنا بھی ایک خاص طریقے سے ہوتا ہے, یہ وہی طریقہ ہے جو قاریوں کے ذریعے ہم تک پہنچا ہے. یہ قراءتیں لہجات کے حساب میں تو ان میں اختلاف ہے لیکن اصل کے اعتبار سے کوئی اختلاف نہیں, سب قراءتیں ایک ہی ہیں. لہجات کا مطلب یہ ہے کہ عاصم کی قراءت میں ایک جگہ صرف امالہ ہے اور باقی سب جگہ بلا امالہ کے تلاوت ہوتی ہے. ورش کے یہاں امالہ پایا جاتا ہے. میں بہت چھوٹا سا تھا, ایک صاحب الضحا پڑھ رہے تھے اور میں ان کے حجرے کے سامنے سے گزرا, وہ امالہ کے ساتھ پڑھ رہے تھے. میں نے سمجھا کہ یہ کہہ رہے ہیں وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى, بس لگا پڑھنے. تو بھائی بے سیکھے ان صاحب نے یعنی میں نے جو قراءت سنی تھی وہ تھی امالہ کی, اس کا امالہ کر کے وَالضُّحَى کو وَالضُّحَى بنا لیا تھا. یہ ہے بغیر سیکھے چلنے کی بات, سیکھ کر کے چلنا چاہیے. اور نبی سکھانے ہی کے لیے آئے تھے, ورنہ قرآن کسی پہاڑ پہ رکھ دیا جاتا, کسی زنجیر میں باندھ کر لٹکا دیا جاتا اور غیر غیبی اعلان کرا دیا جاتا کہ لو اس کتاب پر عمل کرو. یہ نہیں کیا گیا بلکہ رسول کو آئیڈیل بنا کر بھیج دیا گیا, تم جاؤ ان کو دعوت دو اور سکھاؤ کہ جیسے تم کر رہے ہو ویسے یہ لوگ کریں. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی, میں جیسے نماز پڑھتا ہوں اسی طرح تم لوگ نماز پڑھو. یہ نہیں کہ اپنی طرف سے نبی کا طریق چھوڑ کے دما دم دما دم نماز پڑھ لی, نہ تمانینت ہے نہ سکون ہے. نئی تمانینت و سکون کا اہتمام کرنا چاہیے. اور فرمایا خذوا عنی مناسککم, مجھ سے آپ تم لوگ اپنے حج کا طریقہ سیکھ لو. یہ نہیں کہہ دیا جاؤ مکے میں بس طواف کر لینا سعی کر لینا, نہیں, جیسے آپ نے طواف کیا, جیسے آپ نے سعی کی, جیسے آپ نے رمی کی, اسی طرح آپ کے اعمال اگر ہوں گے تو عمل مقبول ہوگا اور اگر نہیں ہوں گے تو وہ عمل مقبول نہیں ہوگا. کسی عمل کے مقبول ہونے کے لیے اس کا رسول کے طریق پر ہونا ضروری ہے. امام احمد بہت بڑے امام اور ائمہ اربعہ میں ہیں, فرماتے ہیں اصل سنت تین حدیثیں ہیں, انما الاعمال بالنیات
من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد، اور الحلال بین والحرام بین وبینهما مشتبهات الحدیث۔ حافظ ابن تیمیہ نے ان کے مرجع الاحادیث ہونے کی وضاحت کی، اسی کو حافظ ابن رجب الحنبلی رحمۃ اللہ علیہ نے جامع العلوم والحکم میں مہذب کر کے پیش فرمایا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ پوری شریعت تین چیزوں کا نام ہے۔ نمبر ایک اتباع المامور، نمبر دو اجتناب المحظور والممنوع، نمبر تین التوقی عن الشبہات۔ یہ تینوں قسمیں نعمان بن بشیر کی حدیث میں ذکر کی گئیں، الحلال و بین سے ایک معمورات کو ذکر کیا گیا، والحرام و بین سے منہیات کو ذکر کیا گیا، و بینہما مشتبہات سے شبہات کو ذکر کیا گیا۔ اور یہ تینوں اسی وقت حاصل ہوں گے جب ان کی صورت سنت کے مطابق ہو، اور جب ان کی حقیقت اور روح سنت کے موافق ہو۔ احکام شرعیہ کی اقسام ثلاثہ کو نعمان بن بشیر کی حدیث میں ذکر کیا گیا ہے، جس کو ابھی پڑھا گیا ہے، اور اس کی صورت کے اہتمام کی طرف حضرت عائشہ کی حدیث، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، میں ذکر کیا گیا ہے۔ جو ہماری شریعت میں کوئی ایسی چیز داخل کر لے جو شریعت میں نہیں ہے تو وہ مردود ہے، یعنی سنت سے اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ تو عمل اسی وقت مقبول ہے جب اس کی صورت سنت کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ہو۔ اگر کوئی اور سانچہ پیش کرو گے، کوئی اور نقشہ لاؤ گے، تو اس کا کوئی اعتبار نہ ہوگا۔ اور سانچہ اور نقشہ اسی وقت معتبر ہے جبکہ آپ اس کے اندر روح بھی رکھتے ہوں، اور یہ روح نیت سے آتی ہے۔ اس کا ذکر حدیث عمر ان الاعمال بالنیات میں ہے۔ اس سے معلوم ہو گیا کہ کوئی بھی عمل جو شریعت سے تعلق رکھتا ہو اسی وقت معتبر جب اس کی شکل سنت کے سانچے میں بنی ہو، اور جب اس کے اندر روح موجود ہو۔ اگر یہ چیز نہیں ہوگی تو کوئی فائدہ حاصل نہ ہوگا۔ اسی لیے حضرات انبیاء بھیجے گئے ہیں کہ آپ نبی کے طریق کو اختیار کریں۔ سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی لیے ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنۃ کا حکم دے کر بھیجا گیا، اور فرمایا گیا وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم، ہم نے تم پر ذکر یعنی قرآن کو نازل کیا ہے تاکہ قرآن کریم کے معنی مطالب مقاصد کی آپ وضاحت کر لیں۔ اس لیے سنت کا اتباع ہر چیز میں ضروری ہے، اور رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی متابعت بہت ہی اہم اور بہت ضروری ہے۔ میں تو یہ بیان کر رہا تھا کہ
کہ حدیث مسلسل من اولیت کا اول کی تسلسل اولیت کو باقی رکھنے کے لیے سب سے پہلے میں نے پڑھا تھا تاکہ آپ لوگوں کا تسلسل باقی رہے اور اولیت کے استماع کا اہتمام محدثین نے حدیث کے اہتمام میں کیا، اس لیے آپ کو بھی حدیث کے سننے، اس کے سمجھنے، اس پر عمل کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے جب آپ کا مقصد پورا ہوگا، اور اگر آپ نے بھیڑ اکٹھی کر لی اور نیت صحیح نہ ہوئی یا ہوئی لیکن آپ نے عمل نہ کیا تو آپ کو کیا ملا؟ کچھ بھی نہیں، خالی ہاتھ آئے اور خالی ہاتھ لوٹ گئے۔ ہمارے بڑے ہمیشہ سنت کا اہتمام کرتے تھے۔ حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ سردی کے زمانے میں پاؤں پھیلائے ہوئے دوپہر کو چارپائی پر تشریف فرما تھے اور سردی میں حضرت موزہ پہنتے تھے اور دوپہر کو وہ موزہ اتار لیا جاتا تھا تاکہ حضرت وضو کر کے پھر موزہ پہننے اور 24 گھنٹے پہنے رہیں۔ جمہور علماء کے نزدیک مقیم کے لیے 24 گھنٹہ موزہ پہننے کی اجازت ہے اگر مقیم ہو، اور اگر مسافر ہو تو 3 دن تک کی گنجائش ہے۔ بہرحال خادم آیا اور غلطی سے اس کا ہاتھ بجائے بائیں پاؤں کے دائیں پاؤں پر پڑ گیا۔ میں وہاں موجود تھا، کوئی بیچ میں واسطہ نہیں ہے۔ فوراً حضرت نے ہلکا سا اشارہ کیا، حضرت کے گھٹنوں میں تکلیف ہوتی تھی تو بہت زور سے پاؤں نہیں کھینچ سکتے تھے۔ خادم بھی سمجھدار تھا، وہ فوراً سمجھ گیا کہ مجھ سے غلطی ہوئی۔ اس نے بجائے دائیں پاؤں کے بائیں پاؤں پر ہاتھ رکھ لیا اور موزہ اتار لیا۔ آپ لوگ بھی سنت کے مطابق جوتے پہنیں اور اتاریں۔ حدیث پاک میں یہ تصریح ہے کہ جوتا پہلے دایاں پہنیں اور بعد میں بایاں پہنیں، اور جب اتارنے کا نمبر آئے تو پہلے بایاں اتارے اور اس کے بعد دایاں اتارے۔ سوال یہ ہے کہ اگر آدمی مسجد میں داخل ہو رہا ہو تو اس وقت تو سنت یہ ہے کہ دایاں پاؤں مسجد میں جائے، اس کے بعد بایاں، اور جب نکلنا ہو تو پہلے بایاں پاؤں نکلے اس کے بعد پھر دایاں۔ لیکن یہاں پر اگر ہم سنت پر عمل کرتے ہیں تو دو سنتوں میں تعارض ہو جاتا ہے۔ دیکھیے، آپ مسجد سے نکل رہے ہیں، مسجد میں داخل ہو رہے ہیں، تو آپ کو پہلے بایاں جوتا اتارنا ہوگا پھر دایاں، لیکن مسجد میں داخل ہوتے وقت دایاں پاؤں پہلے مسجد میں رکھنا پڑے گا پھر بایاں۔ اب اگر آپ نے جوتا پہلے دایاں اتار دیا تو سنت نال چھوٹ گئی اور سنت مسجد پر عمل ہو گیا، اور اگر آپ نے پہلے بایاں پاؤں مسجد میں داخل کر لیا تو سنت مسجد چھوٹ گئی اور سنت نال ادا ہو گئی۔ میں نے اپنی استاد حضرت اقدس مولانا امیر احمد کاندھلوی مرحوم کو دیکھا، بارہا وہ آتے پہلے بایاں جوتا اتارتے اور اس پر پاؤں رکھ لیتے،
और उसके बाद फिर दायां जूता उतार कर उसको मस्जिद में दाखिल करते, उसके बाद बायां पांव मस्जिद में दाखिल करते थे। और जब मस्जिद से निकलते तो पहले बायां पांव निकाल कर जूते के ऊपर रख लेते, उसके बाद दायां पांव निकाल कर फिर जूता पहनते, फिर बायां जूता पहनते थे। इस तरह से सुन्नत मस्जिद और सुन्नत नाल दोनों पर अमल हो जाता था। बात में बात निकल आई। अब एक सवाल ये है कि अगर बैतुल खला में जाना हो तो क्या करे? उसका जवाब ये कि पहले बायां पांव अंदर जाएगा और निकालते वक्त पहले दायां पांव निकाला जाएगा, और घर में अगर दाखिल हो तो क्या करें? यहां पर इख्तलाफ है। बाद हनफिया तो कहते हैं कि जो मस्जिद की सुन्नत है वही घर की सुन्नत है, और बाद इसमें इख्तलाफ करते हैं साहिब असहरुल मसालिक, एक मालिकी आलिम है, वो फरमाते हैं वदखुल बियुसरा का, वदखुल बियुसरा का वखरुज, वखरुज बियु, वखरुज बियुमना का वबिल युसर दखुली, वखरुज बियुमना का वबिल युसर दखुली, व मस्जिद किस यमिन फिर मंजिली। इस एक शेर में मस्जिद, बैतुलखला और घर तीनों के आदाब बयान कर दिए। फरमाते हैं बैतुल खला जाओ तो दायां पांव पहले निकालो और बायां पांव पहले दाखिल करो। मस्जिद में इसका उल्टा कर दो, दायां पांव पहले मस्जिद में दाखिल करो और निकलते वक्त बायां पांव पहले निकाल लो। लेकिन घर के बारे में फरमाते हैं यमिनन फिर मंजिली, घर में दाखिल होने में भी दायां पहले दाखिल करो और निकलने में भी दायां पहले निकालो। उसकी वजह यह है कि घर जो है लौटना आना एक मकसद है, और मकसद का पर अमल दाएं से होना चाहिए, और निकलना भी किसी मकसद के लिए होता है। सबक में जा रहे, मदरसे जा रहे, बाजार में जा रहे, बाग में जा रहे, खेत में जा रहे, ये सब मकसद है। इसलिए
घर में जाना और घर से निकलना यमीन ही से होना चाहिए। बहरहाल ये बात यहां ज़िमनन आ गई और मसला बताने के लिए आ गई है, तो आप लोग इत्तिबाए सुन्नत का एहतमाम करें। हम लोग बचपन में जब पढ़ते थे तो जो चीज सुन्नत के मुताबिक आ जाती थी हम उसके खिलाफ नहीं करते थे। हमारे उस्ताद मौलाना अब्दुल हलीम रहमतुल्लाह ने में तरबियत का बड़ा जज्बा था, तो हम बच्चों को इमदा लिखवाते थे उर्दू का। इमदा में आदाबुल मुआशरत हजरत अकदस थानवी की लिखवाते ताकि बच्चों को आपस में रहन सहन का तरीका मालूम हो जाए। बुजुर्गों के एतकाद के सिलसिले में अरवाह सलासा का इमदा लिखवाया, उसमें हजरत सैयद शहीद का ये जुमला आया जो हदीस सही गैर मनसूख है वही मेरा मामूल ब्याह है। मैं तो बहुत छोटा सा था, मैंने सोचा जब इतने बड़े आदमी जो अल्लाह के रास्ते में कत्ल हो गए उनका ये नजरिया था तो मेरा भी यही नजरिया है, और मैं हमेशा से यही अमल करता हूं। हाँ अलबत्ता कहीं हदीसें मुख्तलिफ हों तो वहां पर माहौल की रियायत से जो वहां का तकाजा होता है उसके मुताबिक अमल करता हूं। ये सब बातें यहां बीच में आ गईं और मुफीद थी इसलिए बयान कर दी गई। मैंने आते वक्त दुआ की थी कि अल्लाह मेरे मुंह से ऐसी बात कहलवा जो उलमा तलबा और हाजरीन सब के लिए यकसम मुफीद हो, लेकिन मैं सोचने लगा कि मैं तो मुकर्रर नहीं। अभी एक साहब कुर्सी पर बैठे थे इंग्लिश मैन बसूरत मौलवी मैन, तो वो इंग्लिश में बोल रहे थे। मैंने कहा भाई मैं इनकी इंग्लिश तो समझता नहीं, अब मैं क्या कहूंगा, चलो इनको अपनी जुबान बोलने दो। ये बोलते रहे और समझते रहे कि भला मेरे सामने कोई मुकर्रर तकरीर थोड़े कर सकता है, मैं तो वाकई ऐसा हूं भाई, मुझको तकरीर नहीं आती, बुद्धू आदमी मैं तो दर्सी आदमी हूं, दर्स का की तकरीर करता हूं, लेकिन दुआ ये जरूर करता हूं कि अल्लाह ऐसी बात कहलवाइए जो सबको मुफीद हो मुझे भी मुफीद हो। इसीलिए अब जैसे इंसान ने बाल रखा है सर पर जैसे कोई फर्राश हो, फर्राश जानते हो झाड़ू देने वाला, ये देखो ना इनका बाल कितना लंबा लंबा है। मैं इससे मना करता हूं, इनका बच्चों ये नाजायज है, हुजूर से तीन तरह का बाल साबित है, वफरा लिम्मा जुम्मा। हजरत उस्ताद मौलाना अमीन अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया इसकी तरतीब को याद रखने के लिए वलद की तरतीब याद रखो। असल में इसमें इख्तिलाफ है लेकिन एक तफसीर ये भी है, वफरा वो बाल कहलाता है जो कानों की लौ के करीब तक हो रहा हो, और लिम्मा वो बाल कहलाता है जो कानों की लौ से नीचे उतर जाए, और जुम्मा वो बाल कहलाता है जो मूंढों के पास पहुंच रहा हो। अब ये गुजराती साहब कंडम की कंडम क्या है इसकी विचार करूंगा,
اب انہوں نے اتنے لمبے لمبے بال رکھ لیے، یہ خلاف سنت اور بدعت ہے، اس طرح کے بال سے پرہیز کرنا لازم ہے، نبی سے اس کا التزام ثابت نہیں ہے. حضور نے جیسے بال رکھا ویسے رکھو. انما نتبع الرسول فعلا وترکا. اس پر مجھے بات یاد آئی، ختم کی روایت تو میں ایک منٹ میں ختم کر دوں گا، لیکن یہ باتیں یاد آئیں. معاویہ ابن ابی سفیان مشہور امیر ہیں، امیر معاویہ کہلاتے ہیں، کہنے لگے کہ کعبۃ اللہ کا کوئی رکن مہجور نہیں، لیس شیء من البیت بمہجور. بیت اللہ کا کوئی کونا مہجور نہیں، یعنی سب کونے کا ہم استلام کریں گے. حضرت امام شافعی محمد بن ادریس نے فرمایا، انما نتبع الرسول فعلا وترکا، ہم اللہ کے رسول کا اتباع کرتے ہیں، افعال میں بھی اور طرق میں. اگر ہم بیت اللہ کو ترک کرتے تو اس کا طواف ہی کیوں کرتے؟ ہم تو طواف میں، طریقے طواف میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریق کو اپنا معمول بناتے ہیں، ہر چیز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی آئیڈیل ہے، آپ ان کا اتباع کریں. انہوں نے نماز کیسے پڑھی، روزہ کیسے رکھا، حج کیسے کیا، زکوٰۃ کیسے ادا کی. اپنا ایک قصہ سناتا ہوں، سنانا نہ چاہیے لیکن سناتا ہوں. مجھ کو بڑا شوق تھا زکوٰۃ دینے کا، اب پاس پیسے نہیں تو زکوٰۃ کیسے ادا کروں. ایک سال میرے پاس 450 روپے عید کے دن بچ رہے. میں نے کہا میں اس کی زکوٰۃ دوں گا. ایک مولوی صاحب، مولوی تو مولوی، مولوی آباشد کی چپنا شبد، کہنے لگے اس میں کہاں زکوٰۃ واجب ہے. میں نے کہا چاہے واجب ہو یا نہ ہو میں ادا ضرور کروں گا. بس میں نے 450 میں سے زکوٰۃ نکال دی. اگلے سال اللہ کی شان میرے پاس اتنے پیسے بچ گئے جس میں شرعاً زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، بس ادا کر دی. اشیاء بشیاء یوز کر مجھے قربانی کا شوق ہوا. اب میرے پاس 1 روپیہ بھی نہیں، اور بقرعید کا دن میں نے سوچا یا اللہ میں قربانی کیسے کروں. مولانا طلحہ سے میں نے 500 روپے ادھار لیے، یہی حضرت شیخ کے صاحبزادے، اور ایک بکرا خریدا. خریدوا کے اس کو ذبح کر لیا حضور کی نیت سے. میرے اوپر تو قربانی فرض تھی نہیں، اور ایک بکرا ایک ہی کے لیے کافی ہے. میں نے کہا سب سے بڑی ذات حضور کی ذات گرامی ہے، ان کے لیے یہ قربانی ہو جانا چاہیے، کر دی. اب اگلے سال میری عقل میں اضافہ ہوا. میں نے اپنے ایک شاگرد کو پکڑا جو گاؤں کے رہنے والے تھے، اور سب سے سستا نسخہ قربانی کا سوچا. میں نے کہا بھائی جو سب سے سستی قربانی ہو وہ تم میرے لیے کر دو. اس وقت اس سال 6 روپے کا
एक हिस्सा आता था, उन्होंने कर दिया। अब उसके बाद से मेरी समझ में आ गया तो मैं हर साल रमजान में कुछ पैसे जमा करता हूं, जमा करके उन्हीं साहब को दे देता हूं कि लो इसकी कुर्बानी कर देना, मुझको गोश्त नहीं चाहिए, मुझे भी कुर्बानी करने का सवाब मिल जाएगा। वो बेचारे कर देते हैं। बीच में एक जुमला आप लोगों को सुनाता हूं। कदर कीजिए, एक बुढ़िया किसी से कह रही थी कि मुझे तो गोश्त खाने को मिला नहीं, मौली साहब की कुर्बानी से मैंने गोश्त खाया। बच्चों बहुत गम हुआ कि अल्लाह अकबर, ऐसे लोग भी हैं जिन्हें गोश्त खाने को नहीं मिलता है। मैं ये सहारनपुर के गांव का किस्सा सुना रहा हूं, कहीं दूर का नहीं। बहरहाल जब आदमी आज़्म करता है तो रास्ता खुलता है और उस खुले रास्ते पर चलना आसान हो जाता है। और रास्ते ही देखने के लिए ये पढ़ना पढ़ाना होता है। ये मदीनतुल उलूम यहाँ इन्होंने जो कायम किया है वो इसीलिए, सच कहता हूँ, अगर हज़रत शेख की ज़ाते गिरामी इनके दारुल उलूम में न पहुँची होती तो मैं तो इनसे कहता, भाई मदीनतुल उलूम को असल मरकज बनाओ। लेकिन उसे देख कर आया, ऐसा मुज़य्यन, ऐसा आरास्ता, ऐसा उम्दा कि क्या कहना। मैंने इनसे कहा, मैंने कहा बस मरकज तो यही जगह रहेगी और बाकी सब इसकी शाखें होंगी, चाहे वो मदीनतुल उलूम हो या बगदादुल उलूम हो, कुछ ही हो। समझ रहे हो ना, हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह वहां तशरीफ लाए थे और यूरोप में टहल के मैंने देखा कि हज़रत का फैज इस मुल्क में बहुत ज्यादा है और इसका सबब बड़े हजरत हैं। कि बड़े हजरत, हजरत अकदस मौलाना खलील अहमद साहब, शेख के मुर्शिद। शेख ने उनकी महबूब खिदमत की है, यानी उनकी किताब की तसनीफ में पूरी तरह से उनके का ताउन किया है, इसलिए शेख को उनकी दुआएं और उनकी बरकत मिल गईं। और उसके बाद आगे को सिलसिला चला। हजरत जुमे के दिन सबक पढ़ाते थे रजब के महीने में और जुमादल आखिरा के आखिर के दो हफ्तों में, कभी कम बेश होता था। अब किताब बड़े मियाँ की भी बाकी, मेरी भी बाकी। उन्होंने पढ़ाया जुमे के दिन, जुमे से पहले मैंने ऐलान किया, मैं छोट भैया यानी छोटी बिरादरी, छोटी हैसियत। मैंने कहा जुमे के बाद मैं पढ़ाऊंगा। ये मेरे यूसुफ हजरत के खास चहीते खादिम थे, ये जुमे बाद उनसे मिलने जाते थे। लेकिन उनकी सआदत मंदी थी कि इन्होंने सबक का अहतमाम किया, ये नहीं मुझे मालूम कि उस दिन गए थे कि नहीं गए थे। गए थे हाँ, तो ये उसमें नहीं गए। हजरत मुझसे नाराज हुए और फरमाया, सुबह तो मैंने इनको रगड़ा, अब तू बैठ गए। फिर मैंने कहा हजरत मैं आइंदा ऐसा नहीं करूंगा। लेकिन मेरे दिल में ये ख्याल आया कि हजरत को तकलीफ पहुंची, तो मैंने एक पर्चा लिखा बच्चों चार अंगुल का, उसमें सिर्फ दो तीन जुमले लिखे थे,
एक जुमला बेलफ्ज ही मुझको याद है, मैं तौबा करता हूं आइंदा ऐसा नहीं करूंगा। हजरत खुश हुए और हजरत ने मुझको जवाबन एक पर्चा लिखा और उस पर्चे में लिखा कि अभी तुम्हारे दौरे हदीस का पहला साल है और मेरे दौरे का 35वां साल है और हदीस शरीफ का 47वां साल है। अल्लाह तुमको तादीर मुबारक मशगलों में रखे, जब 40 साल को पहुंचोगे तो इंशाअल्लाह मुझसे आगे होगे। और इस पर्चे को किसी किताब में महफूज रखना और 40 साल के बाद देखना। तो अभी यहां आने से पहले मैंने उसको देखा, मैंने कहा अभी एक साल बाकी है 47 के पूरे होने में, अगर अल्लाह ने तौफीक दे दी अपने करम से तो 47 पूरे हो जाएंगे, वरना मैं अपनी बीमारियों की कसरत से बच्चों अपने को इस काबिल नहीं समझता था, बल्कि मेरे दिल में बार बार ये ख्याल आता था कि मैं ऐसा कहां मुहद्दिस हूं जो मुहद्दिसीन की रीस करूं, जिनके बारे में मुहद्दिसीन का फरमान है अहलुल हदीस से तवीलतुन आमारुहुम, मुहद्दिसीन की उम्रें तवील होती थी होती हैं। कभी मैं ये सोचता कि शायद अगर बुजुर्गों में मेरा शुमार हो गया हो तो मेरे नाकिस होने की वजह से मेरा इस्तिसना हो गया हो, मैं कहा इनमें शुमार होने के काबिल। इसी तरह से घिसटते घिसटते आज अरबी हिसाब से 78 साल मेरे पूरे हो गए और मैं बीमारियों का मजमूआ था, मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं जीऊंगा। कई कई बार ख्याल आता था कि अब बस एक साल और है और इस तरह से मैं सरक गया। हजरत अकदस सैयदी मौलाई मौलाना असदुल्ला साहब मदरसे के नाज़िम बड़े साहिब कश्फ थे, मुझसे फरमाया मुहद्दिसीन का कौल है मा करमतना इल्ला नदुलना, बहुत बारीक बारीक हमने जब भी लिखा है और सतरे मिला के लिखा है तो हमें नदामत हुई। मैंने सोचा ये मुहद्दिसीन के बार का फरमान है, मैं कहा इतनी लंबी उम्र तक पहुंचूंगा, मैं बहुत बारीक लिखता था, कागज ज्यादा खर्च नहीं करता था, मुझे क्या मालूम था। अब वो मैं ऐसी उम्र में मैं आ गया हूं कि वो बारीक खत मुझको नजर नहीं आते हैं, इस पर चश्मे बदलता रहता हूं। मक्के में ये यूनुस रंदेरा मिल गया एक बार, मैंने कहा भाई डॉक्टर को दिखाओ मेरी आंख, उसने देखकर कुछ बताया, फिर यूनुस रंदेरा ने 3 फ्रेम भेजी मेरे पास कि इसमें से जो चाहे रख लें, अच्छी चीज सबको अच्छी लगती है, मैंने उसमें से सबसे अच्छा फ्रेम रख लिया। लेकिन ये ख्याल नहीं था कि ये बहुत महंगा होगा, खैर वो तो हो गया पूरा, फिर वो सब टूट फूट गया। फिर मैंने दूसरा चश्मा बनवाया, हमारे बच्चे एक अजीब गरीब कौम हैं तलबा, वो पता नहीं किसने इसके ऊपर पांव रखा या किताब रख दी, ये टूट गया। लेकिन कुछ ऐसा बचा हुआ है कि मैं इसको पहनता हूं और फायदा उठाता रहता हूं। यूनुस कहता था कि अब की उसी डॉक्टर को दिखा के आप नया चश्मा बनवा लें,
मैंने कहा भाई बच्चों मालूम नहीं कि मैं उसके यहाँ पहुँच पाऊँ या नहीं, और पहुँच पाऊँ तो उसके पास वक्त हो कि नहीं, अल्लाह ही बेहतर जानते हैं। बहरहाल चश्मा तो बनवाना है। ये चश्मा अजीब गरीब है। जब बन रहा था तो एक हिंदू डॉक्टर ने बनाया था, तो एक दूसरे डॉक्टर ने, हिंदू ही वो भी था, उसने कहा ये करीब बरीब एक साथ देखने के आदि हैं, इसलिए इनका चश्मा और तरह से बनना चाहिए। तो वो एक शीशा आता है जिसमें तकसीम नहीं होती लेकिन होता है वो तकसीम, वो शीशा यही है जो मेरी आंख के ऊपर है। 3000 के दो शीशे हैं। मैंने कहा भाई जितने का भी हो मुझे तो आराम मिलना चाहिए। कहां से कहां मैं पहुंच गया, कभी इनका दर कभी उनका दर, कभी दर बदर गमे जिंदगी तेरा शुक्रिया, मैं कहां कहां से गुजर गया। दर दर के चक्कर लगाते लगाते और उम्र के दर नशेब फराज को देखते देखते 78 साल पूरे हो गए। बहरहाल ये अपनी कहानी नहीं सुनानी है, बल्कि जरा सा जब चना मजेदार होता है चटपटा तो वो अच्छा लगता है, तो बीच बीच में कोई जुमला सुना के बच्चों को गर्माता रहता हूँ, वो भी जरा हिल लेते हैं हंस लेते हैं, मैं भी तंबीह कर लेता हूँ आगे चलता हूँ। अब मेरा जो मकसद था वो पूरा हो गया है। अब मैं असल किताब पर आता हूँ, उस पर मैं ज्यादा तकरीर नहीं करूँगा, अगरचे मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ। थक जाने की वजह से बात मौकूफ हो जाए अलग है, लेकिन अल्लाह की तौफीक जब आती है तो मानी पर मानी खुलते चले जाते हैं, लेकिन मैं अब नहीं बयान कर सकूंगा, मैं थक गया हूं। मोटी मोटी आलिमाना बातें दो तीन कहूंगा ताकि यहां के उलमा समझ जाएं। वो इस नादे ठीक हो गया, कोई बात नहीं। وبد اسنا دیر مصنف امیر المؤمنین فی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال باب قول اللہ ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ، یہ باب اللہ کے فرمان نضع الموازین القسط لیوم القیامہ کے بیان میں ہے، ہم رکھیں گے ترازو انصاف کے قیامت کے دن میں۔ الموازین کا مفرد میزان ہے، یہی مشہور ہے، بعضوں نے کہا ہے اس کا مفرد موزون ہے، اگر موزون ہو پھر تو میزان کی جمع ظاہر ہے، کیونکہ وزن ہونے والے اعمال ہیں اور اعمال کا کوئی حساب ہی نہیں، عمل کرنے والوں کا کوئی حساب نہیں، بے انتہا ہیں۔ لیکن مشہور یہ ہے کہ موازین میزان کی جمع ہے جس کے معنی ترازو ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ترازو کے لیے موازین کا لفظ کیوں استعمال کیا گیا ہے؟
उसका जवाब ये है कि या तो आमिलीन की तादुद पर नजर करके जमा लाया गया, नंबर दो, या आमाल के तादुद पर नजर करके जमा का सीगा इस्तेमाल किया गया। लेकिन फख्र राजी वगैरह ये फरमाते हैं कि उस दिन का मीजान जो होगा वो बहुत बड़ा होगा, यही सवाब है। हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मनकूल है कि किफ़तुल मीज़ान का अतबाक़ दुनिया, मीज़ान के दोनों पलड़े ऐसे हैं जैसे दुनिया का तबक। अब यहाँ एक सवाल है, वो ये है कि इतने बड़े मीज़ान की ज़रूरत क्या है। उसका जवाब ये है कि आमाल की जो जजा है वो इसी हिसाब से बड़ी होगी। उसको समझने के लिए मुस्लिम की एक रिवायत तुम लोग याद करो। अनबी मालिक बिन अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله تملا الميزان وسبحان الله والحمد لله تملا ما بينهما وما بين السماوات والأرض। الحمد لله سے پورا ترازو عمل بھر جائے گا اور سبحان الله الحمد لله سے आसमान जमीन का पूरा तबक भर जाएगा। यहां पर सवाल ये है कि इतना बड़ा सवाब इतने छोटे से अमल पर कैसे मिल जाएगा। उसका जवाब ये है, जैसा अता करने वाला होता है वैसे ही उसके अताया होते हैं। जब बंदे में बंदा होकर मैं कमल कर लिया तो अल्लाह में अल्लाह होने की निस्बत पर उसका अमल अपने हिसाब से कबूल फरमा कर उसको अजर व सवाब बेहिसाब दिया। बात बिल्कुल समझ में आई। देखो ना, किसी आदमी से खुदा न खास्ता कोई गलती हो जाए तो दारोगा छोटी सी सजा देता है, उससे बड़ा हाकिम उससे बड़ी, और इनाम देने वाला अगर हाकिम हो तो छोटा छोटी बात पर नजर रखता है बड़ा बड़ी बात पर। एक मरतबा हज्जाज बिन यूसुफ सकफी किसी से खुश हुआ तो उसे 50 ऊंट दिए और कहने लगा अगर अमीरुल मोमिनीन न होते तो मैं 100 पूरे कर लेता। इसका मतलब यह है कि अमीरुल मोमिनीन ने उसको 100 ऊंट दिए थे, तो अब अगर हज्जाज भी 100 ऊंट देता तो अमीरुल मोमिनीन का मुकाबला लाजिम आता। इसलिए हज्जाज ने एहतियात के तौर पर बजाय 100 के 50 ऊंट दिए। जब हज्जाज साहब किसी बात पे खुश होके 50 ऊंट फिलफौर दे रहे हैं और 100 का इरादा कर रहे हैं तो अरहमुर राहमीन क्यों नहीं जो है छोटे से अमल पर बहुत बड़ा सवाब देंगे। अब एक सवाल और है कि जब अल्हम्दुलिल्लाह से सारा मीज़ान भर जाएगा तो बाकी आमाल का सवाब कहाँ जाएगा। उसका जवाब ये है कि वो बर्मिंघम के महल नहीं है, वहां की बिल्डिंगें नहीं, एक बिल्डिंग बन गई तो दूसरी का वहां इम्कान ही नहीं। वो तो आखिरत के आमाल हैं,
ये दुनिया की चीजें तो मादी हैं, जगह लेती हैं, और आमाल मादी नहीं हैं, बल्कि उनके असरात रूहानी और नूरानी हैं। इसलिए उसका असर बहुत बड़ा होगा और अनवार में तज़ाहुम नहीं होता है। एक बल्ब जला दीजिए, फिर वहीं दूसरा, दोनों में कोई टकराव नहीं, कोई झगड़ा नहीं, एक का नूर दूसरे में घुस जाता है। यही आमाल का हिसाब होगा। एक अमल का नूर दूसरे अमल के नूर में घुस जाएगा, कोई मुजाहमत नहीं होगी। ये अच्छी तरह से समझ लीजिए। अब एक सवाल है कि क्या अमल ऐसा ही है का बदला जैसे बल्ब की रोशनी? उसका जवाब ये है कि बल्ब की रोशनी तो सिर्फ रोशनी है, और आमाल के जो बदले होंगे वो खास सूरतें लिए हुए होंगे, लेकिन वो सूरतें नूरानी होंगी, मादी और जिस्मानी नहीं होंगी, उनमें तज़ाहुम नहीं होगा। ये अच्छी तरह से समझ लीजिए। एक शख्स ने अल्लामा इब्ने हज़्म रहमतुल्लाह अलैह को, अरे ऐसे टाप के आए आप, काफी को टाप करके आ गए, इस तरह कहीं आते हैं? अल्लामा इब्ने हज़्म रहमतुल्लाह अलैह ये अहले हदीसों के इमाम हैं, बहुत बड़े इमाम हैं। इनको एक सूफी साहब ने आलम कश्फ में देखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, इब्ने हज़्म ने हुजूर से मुआनका किया, हुजूर इब्ने हज़्म के अंदर जज्ब हो गए। क्या हुआ? हुजूर इब्ने हज़्म के अंदर जज्ब हो गए। इसकी ताबीर यह है कि इब्ने हज़्म इत्तबाए रसूल में बहुत ज्यादा आगे हैं, हत्ता कि उनकी हर चीज रसूल के सांचे में ढली हुई है। वो जो कुछ कहते हैं हुजूर के मोहब्बत आपके जज्बे इत्तबा में कहते हैं। मुझे उनकी मोहब्बत का किस्से याद आए। जब वो मुकल्लदीन की तर्दीद करते हैं तो अजीब अजीब जुमले इस्तेमाल करते हैं, जैसे गुस्से में लाल हो रहे हैं और पा जाएंगे तो अब मार ही लेंगे। इमाम आजम इमाम अबू हनीफा का एक जगह कौल नकल किया, कहते हैं कौल अभी हनीफा तकौल शैतान। इमाम शाफी का एक कौल नकल किया, उनका एहतराम करते हैं लेकिन कहते हैं कौलहु मर्दूद। मसले फितरा में इमाम मालिक का एक कौल नकल किया, मारे गुस्से के कहते हैं अलकित्तु अफ़क़हु मिन मालिक, बिल्ली भी मालिक से ज्यादा समझदार है। मालिकिया मारे गुस्से के इब्ने हज़्म के खिलाफ खड़े हो गए, कहने लगे वाखज़हुल्लाह, अल्लाह से मुआखज़ा करे, ये कमबख्त क्या कह रहा है। लेकिन वो अल्लाह के रसूल के इत्तबा के सामने किसी की सुनते नहीं हैं। हमारे उस्ताद हजरत अक़दस मौलाना असदुल्लाह साहब रहमतुल्लाह ताला बड़े ही अजीब गरीब उस्ताद साहिब कश्फ़ थे,
امام دارقطنی نے امام ابو حنیفہ پر اعتراض کیا ہے. سبق میں فرمایا ان بزرگوں کو اعتراض پر بھی اجر و ثواب ملے گا. یہی ہے بات بچوں. اگر برا کہا جائے نیک نیتی سے تو اجر و ثواب ہے, اور اگر نیت صحیح نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے میں نے تو یہ راستہ اختیار کیا ہے کہ میں کسی کو برا کہتا ہی نہیں. اپنے طلبہ کو ضرور ڈانٹا کرتا تھا, لیکن ڈانٹنے سے میں گھبراتا ہوں. ابھی آتے ہوئے ایک طالب علم کو ڈانٹ لیا, اس وقت تو غصہ تھا اس کی بے عقلی کی وجہ سے. پھر جب میں چھوٹے افریقہ پہنچا ان کے مدرسے میں تو مجھے خیال آیا بھائی یہ تو بڑی زیادتی ہوئی. میں نے کہا یونس فوراً فون ملاؤ فلاں کو, اور وہ اس بچے کو بلائے اور آ کر کے مجھ سے فون پر بات کرے. وہ بچہ بلایا گیا, میں نے اس کو ڈانٹا پہلے, اور ڈانٹ کے پھر کہا مجھے معاف کرنا. تو بیچارہ بہت سوچنے لگا کیا کریں. ڈانٹا تو اس لیے تھا تاکہ اس کو معلوم ہو جائے کہ میں نے بوجھ میں نہیں کہا ہے, تعلق سے ڈانٹا ہے. تو بھائی بچوں, کسی کو ڈانٹنا اور کہنا اگر نیک نیتی سے ہو تو وہ اجر و ثواب کا باعث ہے, اور اگر نیت فاسد ہو تو عمل ہونے کے باوجود وہ اجر کا ثواب نہیں سبب نہیں ہوگا, بلکہ اس پر مواخذہ ہوگا. علامہ فقیہ ابو النیس سمرقند بھی ایک حنفی بڑے عالم ہیں اور بہت زبردست صوفی ہیں. میں ان کی قبر پر حاضر ہوا, ایسے ان کی قبر تھی اور میں ایسے کھڑا, لیکن مجھے ان کا نام یاد نہیں تھا, کنیت یاد تھی, اس لیے میں کچھ بولا نہیں. لکھا ہوا تھا قبر و نسل ابن ابراہیم السمرقندی. وہ امام ابو اللیسی تھے, ان کی مسجد بند تھی, وہ تو کھلتی نا, بس ویسے ہی لوٹ آئے. انہوں نے لکھا ہے یہ ہے سب بات, اگر تم مسواک کرو گے باتباع سنت تو معذور ہوگے, اور اگر تمہاری کوئی اور نیت ہوگی تو تم سے سوال ہوگا. مسواک کرنے پر سوال ہوگا. اگر آدمی خود غلطی سے کوئی کام کرتا ہے تو یہ نہ سمجھے کہ اس سے مواخذہ نہیں ہوگا. کل جب انسان ناپے جائیں گے اس وقت پتہ چلے گا کہ آدمی نے کیا تو اللہ کے لیے کیا اور کیا غیر اللہ کے لیے کیا ہے. اپنے نفس کی درستی کی فکر کرو جب جا کے پار ہوگے, ورنہ بڑے بڑے لوگ ان کے گلے ناپ دیے جائیں گے. حضرت فاطمہ زہرا سے جو بنت الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا فاطمہ انقذی نفسک لا اغنی عنک من اللہ شیئا. فاطمہ اپنے نفس کو بچاؤ, میں اللہ کی پکڑ سے تم سے کوئی چیز دور نہیں کر سکتا ہوں. اللہ تعالی کے یہاں حساب ہوگا. ہر شخص کو اپنے عمل سے ڈرتے رہنا چاہیے, یہ نہ ہو کہ کل کسی چھوٹی بات پر پکڑ ہو جائے اور آدمی کو کچھ پتہ نہ چلے کہ میں کیا کروں گا کیا کہوں گا. غصے میں آدمی کسی کو کچھ کہتا ہے
किसी के खिलाफ कुछ सोचता है, किसी के खिलाफ कुछ अमल करता है, ये सब लिखा जाता है। वमन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, जो आदमी एक जर्रा शर करेगा वो कल क़यामत के दिन अपने उस अमल का बदला देखेगा, यानी मिलेगा, पाएगा, वहाँ हकीकत खुल जाएगी। बहुत डरने की ज़रूरत है, तावीलें कर लेना हर शख्स के लिए आसान है, लेकिन तावील वगैरह से परहेज करना चाहिए। मेरे एक दोस्त हैं, उनकी कोई जरूरत थी, मैं उसको पूरी नहीं कर सका। मैंने सोचा कि तौरिया कर दूंगा। मैं नमाज पढ़ रहा था, मैं जैसे किसी ने मेरे दिल में कहा तौरिया क्या जरूरत है। मैंने कहा अब मैं तौरिया नहीं करूंगा, साफ कह दूंगा। तो बात भाई साफ, मैं तो न झूठ बोलता हूं न झूठ कि मेरी तबीयत है। तौरिया जरूर करता तो वो भी छोड़ दिया। अब यहां सवाल ये है कि इस बाब को किताब तौहीद से क्या मुनासिबत है। किताब तौहीद का मकसद तो सिफात इलाहिया का बयान है और वजूल मवाजीन सिफात में नहीं है। उसका जवाब ये है, वैसे यहां कई जवाब आते हैं, मैं एक जवाब सिर्फ जिक्र करता हूं। वो ये है कि अल्लाह की सिफात दो तरह की हैं, सिफात ज़ातिया, सिफात फ़ेलिया। सिफात ज़ातिया सात हैं, हयात, इल्म, कुदरत, इरादा, समान, सुर, कलम। बाकी सिफात अफ़ाल हैं। इस आयत शरीफा में अल्लाह की सिफत फ़ेल को जिक्र किया गया है। मीज़ान का नस्ब करना ये अल्लाह की सिफात अफ़ाल में से है, लिहाजा इस तर्जुमे को किताब तौहीद के साथ मुनासब ज़ाहिर है, जिसका मकसद सिफात इलाहिया को जिक्र करना है। وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَنُ، بنو آدم کے اعمال و اقوال کو وزن کیا جائے گا۔ قیامت کے دن کیا چیز وزن ہوگی؟ اس میں علماء تفسیر نے تین اقوال ذکر کیے ہیں۔ امام احمد، بخاری، ابو زرع، ابو حاتم اور ابن حزم ظاہری کہتے ہیں اعمال تولے جائیں گے۔ یہی امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے کا مسلک ہے، جو انہوں نے خود لکھا ہے۔ نمبر دو، بعض کہتے ہیں صحائف اعمال تولے جائیں گے۔ مجھے خیال پڑتا ہے کہ علامہ صفارینی نے ابن عبدالبر سے اس قول کی تصحیح نقل کی ہے، اور تیسرا قول یہ ہے کہ اصحاب اعمال وزن کیے جائیں گے۔ صراحت سے یہ قول کس کا ہے مجھ کو نہیں معلوم، لیکن ویسے بعض آثار سے اس کی تائید ہوتی ہے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں
زنوا انفسكم قبل ان توزنوا وحاسبوها قبل ان تحاسبوا. رواه ابو نعيم في الهليه. اپنے کو وزن کر لو قبل اس کے کہ تمہارا وزن کیا جائے, اور اپنے نفسوں کا حساب لے لو قبل اس کے کہ تمہارے حساب لیے جائیں. یہ حضرت عمر کا قول ہے. غور کر لیجیے کہ عمر کون ہے اور کیا کہہ رہے ہیں. ہم لوگ اپنے منہ سے جو جی میں آئے کہتے رہتے ہیں, تنقید تبصرے کرتے ہیں, لوگوں کی برائیاں کرتے ہیں, اور یہ خیال نہیں کہ ہمارے نامہ اعمال میں یہ چیزیں لکھی جائیں گی, کل ہم سے سوال ہوگا. اب یہاں سوال یہ ہے, ایک ہی مسئلہ اور اس میں تین قول. حافظ ابن کثیر نے تو اس کو دو لفظوں میں نمٹا دیا, فرماتے ہیں ممکن ہے, مختلف جگہیں ہیں, ہوں بعض جگہ اعمال تولے جائیں, بعض جگہ سہائے اور بعض جگہ اصحاب اعمال. میرے نزدیک راجح وہی قول ہے جو امام بخاری نے اختیار کیا ہے. صحائف کی دلیل تو صرف حدیث البطاقہ ہے, اور وہ اتنی طاقتور نہیں ہے جتنی کلمتان ثقیلتان فی المیزان والی حدیث ہے. اس لیے اعمال کے وزن کا قول راجح ہے, اور اگر حدیث البطاقہ ثابت ہو تو اس کا مقصد صرف کلمہ کی عظمت پر تنبیہ کرنا ہے کہ کلمہ ایسی عظیم الشان ہے جس کی وجہ سے عظیم الشان چیز ہے کہ اس کی وجہ سے انسان کی کل قیامت میں مغفرت ہو جائے گی. اور جہاں اصحاب اعمال کا وزن کرنا وارد ہے, وہ نصوص معول ہیں, اور معنی یہ ہے کہ کافر کی کل کفر کی وجہ سے کوئی قدر نہیں ہوگی, اور انسان کے اعمال حسنہ کی حسن کی وجہ سے قدر ہوگی. وقال مجاہد القسطاس العدل بالرومیہ. یہ لفظ مصنف نے قسط کی مناسبت سے ذکر کیا ہے. کہتے ہیں قسطاس رومی زبان میں عدل کے معنی میں آتا ہے. مصنف نے اس لفظ کو لا کر یہ اشارہ فرمایا ہے کہ وزن قیامت میں جو ہوگا وہ اقامت العدل کی غرض سے ہوگا. نیو اس کلمے سے معلوم ہوا کہ قرآن میں عجمی الفاظ آئے ہیں. یہ مسئلہ بہت طویل عریض ہے, اور اس کو تم نے پہلے سن لیا ہوگا. فضائل قرآن میں اسی مسئلے کی طرف امام بخاری نے اشارہ کیا ہے. باب النزل القرآن بلسان قریش والعرب میں. کتنے کلمات عجمی ہیں اس میں علماء کے اقوال کئی ہیں. تاج الدین سبکی نے 26 قول ذکر کیے ہیں, اور حافظ ابن حجر نے 24 کا اضافہ کیا ہے. علامہ جلال الدین سیوطی میں ان دونوں اعداد پر 60 سے زائد کا اضافہ کیا ہے. وَيُقَالُ الْقِسْطُ مَصْدَرُ الْمُقْسِطِ وَهُوَ الْعَادِلُ وَأَمَّا الْقَاسِطُ فَهُوَ الْجَائِرُ. امام بخاری رضی اللہ عنہ نے اس عبارت سے
इस बात की तरफ तवज्जो दिलाई है कि आदिल के मुकसिद की असल क्या है। फरमाते हैं मुकसिद की असल किस्त बिकसरिल काफ है, जिसके माना है हिस्सा और नसीब। मुकसिद हिस्से वादा, जिसको उसका हिस्सा मिल जाए वो अदल वादा है, और जो किसी का हिस्सा दे दे वो अदल करने वाला है। फरमा और बादलमा ये कहते हैं ये माखूज है कस्तुन से बेफतुल काफ, जिसके माना है जुल्फ। और बाद इफ़ान का खासा सद्द माखज है, जब तक ये मुजर्रद में था जुल्म के माना बताता था, जब वहां से उठाकर बाब इफ़ाल में मुंतकिल किया गया तो ये अदल के माना अदा करने लगा, क्योंकि मुकसिद इकसात से है और इकसात बाब इफ़ाल का मसदर है, और बाब इफ़ाल का हमजा सलब माखज के लिए आता है। अब अगर इसको कस्तुन फतहुल काफ से लिया जाए, जिसके माना जुल्म है, और बाब इफ़ाल में आने के बाद सलब हो गया हो जुल्म, तो इकसात के माना जुल्म का सलब कर लेना है, और जहां जुल्म सलब होगा वहां उसकी जिद कागज दो रहे। वहां आज उसकी जिद अगल आ जाएगा। वो अमल कासिद फहूल जायो, फरमाते हैं अगर मुजर्रद से इस्म फायल निकाला जाए तो उसके माना जालिम के आते हैं। और बच्चों इसमें बहुत लंबी बहस है, अभी इश्क में इम्तिहान और भी है, सितारों के आगे जहां और भी है, और भाई हम थक गए हैं, अब आगे बयान नहीं करते, कभी हमारी मुलाकात अगर सहारनपुर में हो और जिंदगी साथ दे तो हम कहीं इस बात को खोल देंगे कि इसमें क्या चीज है। वह बिन इसनादीन في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن مبارك بن القعقاع بن زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم। ये हदीस मुत्तफक अलैह इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम ने इसकी तखरीज फरमाई है, और गराइब में है मोहम्मद बिन फुज़ैल इसकी रिवायत में मुनफरिद है उमारा से, और उमारा मुनफरिद हैं अबू ज़ुरा से, अबू ज़ुरा मुनफरिद हैं अबू हुरैरा से, तो ये गरीब सनद है। क़ालन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। उलमा ने लिखा है जब नबी पाक
صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آئے تو آپ پر درود پڑھنا فرض ہے. جمہور علماء فرماتے ہیں کہ ایک بار عمر میں درود شریف فرض ہے. علامہ ابن جریر طبری نے کہہ دیا کہ صلی علیہ وسلم تسلیمہ کا حکم استحباب کے لیے ہے، لیکن یہ قول بڑا مشکل ہے، اس لیے بعض محققین نے اس کی توجیہ کی اور فرماتے ہیں ایک مرتبہ کے بعد مستحب ہے، ایک مرتبہ تو فرض ہے ہی. اور یہ بھی بھائی بہت ہی مختصر سا قول ہے، ورنہ اس میں اور بھی اقوال ہیں. حنفیہ کا جو قول ہے وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ تو عمر میں فرض ہے، اور اس کے بعد اگر کسی مجلس میں آپ کا ذکر آئے تو آپ پر درود شریف واجب ہے. اور ایک ہی مرتبہ واجب ہے یا کئی بار اگر نام لیا جائے تو ہر بار واجب ہے؟ بعض علماء احناف تو یہ کہتے ہیں ایک مرتبہ واجب ہے، لیکن ابو الحسن کرخی اور یہی ابو بکر ابو الحسن کرخی اور ابو بکر رازی نے اختیار کیا ہے، لیکن امام طحاوی کی رائے ہے ہر مرتبہ آپ پر درود شریف پڑھنا واجب ہے. ابو بکر ابھری مالکی، ابو عبداللہ ابن بطہ اصبہانی حنبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب جب بھی آپ کا نام پاک آئے آپ پر درود شریف پڑھنا فرض ہے. اور سیدنا امام شافعی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ہر نماز کے تشہد اخیر میں آپ پر درود شریف پڑھنا فرض ہے. امام طحاوی، ابو جعفر طبری، ابن منذر خطابی، ابو نصر بن القشیری وغیرہ ایک جماعت نے کہہ دیا کہ امام شافعی اس قول میں منفرد ہیں. لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ امام شافعی منفرد نہیں ہیں، بلکہ یہی قول امام احمد کی ایک روایت ہے جو ابو زرع دمشقی نے نقل کی ہے، اور مالکیہ میں سے محمد ابن مواد نے اسی کو اختیار کیا ہے. اور ویسے اجمالی طور پر یہ قول حضرت ابن مسعود، ابو مسعود بدری، حضرت ابن عمر، حضرت جابر سے بھی منقول ہے. تابعین میں شعبی اور مقاتل ابن حیان وغیرہ سے بھی نقد کیا گیا ہے. اور بھائی میرا عمل اسی پر ہے، میں ہر نماز میں درود ضرور پڑھتا ہوں، چاہے مختصر. مختصر کے معنی یہ ہیں اگر جلدی ہو، بیماری کی وجہ سے یا اور کسی عارض کی وجہ سے، تو اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ وسلم بس پڑھ لیتا ہوں، تاکہ درود کا حکم میرے سر سے تل جائے اور میری نماز سب ائمہ کے مذہب پر صحیح ہو جائے. اور اپنا مسلک اس لیے بتا دیا کہ بھائی اس مسلک کے اختیار کرنے میں نماز سب مذہبوں پر صحیح ہو جائے گی. اگر آپ نے ضرور چھوڑ دیا تو امام شافعی کے مسلک پر نماز نہیں ہوگی.
کلمتان حبیبتان الرحمن، دو کلمے حبیب ہیں رحمان کو. اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالی محبت بھی کرتے ہیں. یہ بھی ایک مستقل چیز ہے کہ اللہ محبت کرتے ہیں یا نہیں. جہمیہ تو کہتے ہیں نہیں اللہ محبت نہیں کرتا ہے، لیکن ابو حامد غزالی، ابن حامد حنبلی وغیرہ کہتے ہیں اللہ محبت کرتے ہیں. قرآن پاک میں یحبہم ویحبونہ. صحیح بات یہ ہے، لوگوں نے اللہ کی محبت کو مخلوق کی محبت پر قیاس کر لیا، اور مخلوق کی محبت میں میدان نفس کا ہوتا ہے، اور نفس ایک مخلوق چیز ہے اور میدان اس کی صفت ہے، اور اللہ مخلوق کی صفات سے پاک ہیں. اس لیے انکار کر لیا بعض لوگوں نے کہ اللہ محبت نہیں کرتے. چون دیدند حقیقت رہے افسانہ زدند. بات یہ ہے کہ جیسے اللہ بے نیاز بے چون و بے چگو ہیں، ایسے ہی ان کی صفات بھی بے چون و بے چگو ہیں. محبت ہے اللہ کے یہاں، اللہ کی شان کے مطابق ہے. ہر چیز کو قیاس سے نہیں سمجھا جاتا ہے، بے سمجھے ہی مان لیا جاتا ہے. آخر اہل کلام اللہ کے بارے میں لکھتے ہیں لا یحد ولا یتصور، نہ وہ حد میں آ سکتا ہے نہ تصور میں. تو جب اس کی ذات اتنی پاک ہے جو حد و تصور کے حدود سے باہر ہے، تو اس کی صفات بھی ایسے ہی ہیں، وہ حد و تصور سے باہر ہیں. فرماتے ہیں خفیفتان علی اللسان، جب حضور نے فرمایا ہوگا حبیبتان علی الرحمن، تو ہو سکتا ہے کسی کی صحابی کے دل میں آیا ہو. جب دو کلمے حبیب ہیں رحمان کو، تو بہت سخت ہوں گے، ہر ایک کے بس میں نہیں ہوں گے. فرما دیا خفیفتان علی اللسان، زبان پر ہلکے ہیں. اب جس وقت یہ فرمایا ہوگا کہ زبان پر ہلکے ہیں، اس وقت ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں آیا ہو. جب ہلکے ہی پھلکے ہیں تو ان کا اثر بھی ہلکا پھلکا ہوگا. فرما دیا ثقیلتان فی المیزان، ہیں ہلکے پھلکے لیکن میزان میں ثقیل ہیں. ثقیل کیوں ہیں؟ اس کی علت پہلے بتا دی گئی. حبیبتان الرحمن، رحمان کو محبوب ہیں، اس لیے میزان میں ثقیل ہیں. وہ دو کلمے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ہیں. سبحان اللہ تنزیہ و تقدیس بیان کرنے کے لیے، یعنی اللہ ہر عیب سے پاک ہیں، اور بحمدہ کمالات کے اس بات کے لیے ہے، یعنی اللہ تمام خوبیوں کا مرکز ہیں، سب کے جامع ہیں. امام بخاری کو دیکھو، انہوں نے کتاب الصفات کو جس کا نام کتاب التوحید ہے، اس حدیث پر ختم کر کے اس تمام صفات الہیہ کی طرف اشارہ کر لیا، خواہ وہ صفات تنزیح یعنی صفات سلبیہ ہوں یا صفات کمال و اکرام ہوں جس کو صفات ایجابیہ کہتے ہیں. ابھی عشق میں انتہا اور بھی ہے، ستاروں کے آگے
जहां और भी है नमी गर्दी कोता रिश्ते माना रिहा करदम हिकायत बूद बे पाया व खामोशी अदा करदम। अभी तो इसमें बहुत सी बातें हैं, एक ही मजलिस में सारी दुनिया का इल्म खत्म नहीं हो जाता है, बल्कि इल्म तो बकौल खतीब बगदादी के कल बिहार अल्लती यताअज्जरु कैलुहा व कल मआदिन अल्लती ला यन्क़ति'ु नैलुहा। सुभानक अल्लाहुम्मा व हम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अच्छे बच्चों मुझे गुंजाइश दो, मैं बहुत थक गया हूँ।